السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا میزبان احسان باری اور آپ دیکھ رہے ہیں کلاسک ٹی وی کا پروگرام ٹاپ ٹرینڈ۔ ٹاپ ٹرینڈ میں آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اٹلی سے زین العابدین۔ جیسا کہ دوستو آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر کرونا وائرس کی وبا پھیلی ہوئی ہے اور اٹلی جو کرونا سے متاثر ہونے والے جو زیادہ متاثر ہونے والے ممالک ہیں ان میں اٹلی کا شمار ہوتا ہے۔ تو ہمارے ساتھ آج ہمارے یوٹیوبر دوست ہیں زین العابدین، وہ ہمیں اٹلی سے جوائن کریں گے اور ان سے ہم جانتے ہیں کہ اٹلی میں اس وقت کیا پوزیشن ہے اور وہ کس حال میں وہاں پر۔ السلام علیکم زین العابدین۔ وعلیکم السلام احسان بھائی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی، اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی زین العابدین، آپ نے تو ہمیں پریشان کر دیا تھا، تو ابھی سب سے پہلے تو آپ اپنی خیریت کے بارے میں ہمیں بتائیں۔ جی بالکل، میں بالکل خیریت سے ہوں اور اس وقت ظاہری سی بات ہے لاک ڈاؤن کی سچویشن ہے اور گھروں میں ہم محصور ہو کے رہ چکے ہیں، تو یہاں پہ اپنی جو ہے نا سیکیورنیس کا بہت خیال کیا جا رہا ہے اور ہم گھروں میں ہی رہتے ہیں تو بڑی پرابلمس ہیں، بڑا کچھ ہے، تو آپ نے ہمیں یاد کیا اس سچویشن میں، تو یہ بہت شکریہ آپ کا کلاسک ٹی وی کا کہ آپ نے ہمیں اس سچویشن میں یاد کیا، تو میں حیران ہو گیا کہ آپ کا میسج آیا تھا۔ نہیں یار، آپ ہمارے بھائی بھی ہیں، آپ ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں تو بھی گے مسلم، اور اس کے علاوہ اگر ہم ہمارا دین بھی ہمیں یہی درس دیتا ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، لیکن جو ہم آپ جہاں بھی ہیں دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ بستے ہیں، بحثیت انسان، سب ہم ایک دوسرے کے ساتھی ہیں۔ اچھا تھوڑا سا بتائیں کہ اٹلی کے اندر بھی لاک ڈاؤن ہے، تو اس وقت کس طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہاں پر اٹلی میں بسنے والے تمام لوگوں کو، اور اسپیشلی جو وہاں پر پاکستانی کمیونٹی ہے ان کے لیے کیا مشکلات ہیں وہاں پر؟ اصل میں اٹلی میں جو ہے کافی دنوں سے جو ہے لاک ڈاؤن ہو چکا ہے، اور اٹلی آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو ہے نا کرونا وائرس کے کیسز جہاں پہ بہت زیادہ ہیں، فرسٹ نمبر پہ پہلے چائنا تھا، اور آپ کو پتا ہے کہ چائنا میں جو ہے ابھی ویلیو کم ہو رہی ہے، وہاں کیسز کم ہو رہے ہیں، وہاں ریکورڈ ہو رہے ہیں، اور فرسٹ پہ اب چلا گیا یو ایس اے، یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ، اور ابھی سیکنڈ پہ ہے اٹلی، اور تھرڈ پہ آئی تھنک اباؤٹ جرمنی ہے۔ تو اٹلی کی اگر بات کی جائے تو یہاں دن بہ دن جو ہے پچھلے دنوں بہت کچھ ایسا دیکھنے کو ملا کہ آئی تھنک بہت دردناک تھا، کہ روزانہ اپروکسیمیٹلی 800-900 لوگوں کی ڈیتھ ہونا ایک عام بات تھی۔ تو ابھی بھی یہ سچویشن جاری ہے، لیکن حکومت اس کو کافی ریکور کر رہی ہے، کافی حد تک وہ کام بھی کر رہی ہے، تو ہمیں شاید ان کے کام کو بھی سراہنا چاہیے کہ وہ کافی کیسز انہوں نے ریکور بھی کیے، ڈیتھ بھی بہت زیادہ ہوئی ہے، اور جو لاک ڈاؤن کی سچویشن ہے، لاک ڈاؤن 4 اپریل تک تھا، لیکن حکومت کا آج جو نوٹیفکیشن آیا ہے وہ مزید توسیع کر دی گئی ہے 2 ہفتوں کے لیے۔ یہاں اسکول، کالجز، یونیورسٹیز، مطلب بزنس، سب کچھ بند ہے، سب کچھ لاک ڈاؤن، اور جو اسٹڈی کا جو سسٹم ہے وہ ابھی انہوں نے جو ہے آن لائن کیا ہوا ہے، تو یہ کچھ سسٹم ہے سیم اسی طرح کے حالات جو ہیں، اپنے اپنے گھروں میں محصور ہے۔ جی بالکل، پاکستان میں بھی یہ حالات اسی طرح کے ہیں، لوگ اپنے گھروں کے اندر ہی ہیں، اور اس کا واحد حل بھی یہی ہے کہ لوگ اپنے آپ کو اپنے گھروں تک محدود رکھیں اور ایک دوسرے سے ملنے سے گریز کریں تاکہ یہ وائرس، اس کا جو پھیلاؤ ہے وہ کم ہو سکے اور ختم ہو سکے۔ تو تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ ابھی کیا حالات ہیں، لاک ڈاؤن میں اضافہ ہو گیا ہے تو یہاں پر لاک ڈاؤن کی جو مدت، وہ پاکستان کے اندر بھی یہ سننے میں آ رہا ہے کہ یہاں پر بھی مدت جو ہے وہ اس کی بڑھا دی جائے گی یا بڑھا دی گئی ہے، ابھی اس بارے میں کوئی حتمی نوٹیفکیشن تو سامنے نہیں آیا، لیکن میں نے بھی سنا ہے کہ 14 اپریل تک اس کو مزید 2 ہفتے جو لاک ڈاؤن ہے وہ جاری رہے گا۔ تو مجھے یہ بتائیے گا کہ لاک ڈاؤن کے دوران جو پھر یہاں پر جیسے پاکستان کے اندر اگر اسپیشلی بات کی جائے تو مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، تو یہاں پر آپ کی طرف کیا پوزیشن ہے اس حوالے سے، کھانے پینے کی چیزوں کے حوالے سے؟ یہاں پہ ایکچولی میں بالکل اپوزٹ سچویشن ہے، یہاں پہ لاک ڈاؤن ہوا ہے لیکن حکومت جو ہے گورنمنٹ آپ کو فیسیلیٹیٹ بھی ساتھ میں کرتی ہے، جس طرح پاکستان میں کوئی بھی چیز جو ہے اس طرح کا جب بھی عمل ہوتا ہے تو وہاں مہنگائی اور یہ سب کچھ جو ہے نا اسٹارٹ ہو جاتا ہے، یہاں ایسا ہرگز نہیں ہے، یہاں لاک ڈاؤن ہوا ہے اور چیزیں جو ہیں ان کی ویلیو کم ہوئی ہے، ان کی پرائز ریٹ کم ہوئے ہیں، مطلب زیادہ ہونے کے بجائے حکومت فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے لوگوں کو، اور جو مطلب مزدور دار طبقہ ہے یا جو سسٹم ہے ان کے لیے باقاعدہ لاس اور ان کے لیے قوانین نکالے گئے، ان کے لیے سوچا گیا، ان کے لیے کام کیا جا رہا ہے، تو یہ تو ایسا نہیں ہے کہ لاک ڈاؤن ہوا اس کے بعد جو ہے چیزیں مہنگی ہو گئی ہے، حکومت فیسیلیٹیٹ
کر ہی گئے، مطلب فیسلیٹیٹ بھی ساتھ کیا جا رہا ہے. چلیں یہ تو خیر بہت اچھی بات ہے، اور یہ ہمارے جو پاکستان کے جو حکومت ہے، ہمارے حکمران ہیں، ان کے لیے قابل تکلیف بات ہے، اور اسپیشلی جو ہمارے تاجر ہیں یا بزنس کمیونٹی ہے ان کے لیے بھی یہ قابل تکلیف ہے کہ بجائے اس کے کہ یہاں پر لوگوں کو فیسلیٹیٹ کیا جائے، چیزیں مہنگی کر دی گئی ہیں. سب سے پہلے ماسک جو انتہائی بنیادی ضرورت ہے، ماسک، سینیٹائزر، ان کی قیمتیں پہلے تو ان کو مارکیٹ سے نہ صرف غائب کر دیا گیا پھر ان کی قیمتیں بڑھا دی گئیں. تو یہ ایک ہمارا المیہ شروع سے ہی ہے، جب بھی کوئی خدا نخواستہ کوئی اس طرح کی ناگہانی صورتحال پیش ہوتی ہے تو ہمارے ملک کے اندر اس طرح کی چیزیں وہ پروان چڑھ جاتی ہیں اور اس طرح کی صورتحال کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم کرے، ہمارے لوگوں کا ہدایت دے. تو ابھی یہ بتائیں کہ آپ اور آپ کی فیملی جو ہے، جو باقی پاکستانی لوگ ہیں ان سے بھی آپ کا رابطہ ہوتا ہوگا، تو ان کے کیا سچویشن ہے یہاں پر اٹلی کے اندر؟ سچویشن ایسے ہی ہے کہ آپ ود آؤٹ ایمرجنسی آپ گھر سے باہر نہیں نکل سکتے. کوئی بہت ہی زیادہ ایمرجنسی ہے پھر ہی آپ نکل سکتے. اوور آل آپ گھروں میں ہی لاک ہو کے رہ چکے ہیں، مطلب گھروں میں لاک ڈاؤن کی جو مطلب ہے کہ آپ گلی میں بھی بغیر کسی ایمرجنسی کی سچویشن میں نہیں نکل سکتے. بہت ہی زیادہ ضروری آپ کو ہے تو پھر آپ نکل سکتے ہیں، اور وہ بھی آپ کو اتھارٹی آپ کو اجازت لینی پڑے گی گورنمنٹ سے. باقاعدہ ایک پروسیس ہے باہر نکلنے کا، تو آپ وہ فارم فل کریں گے، وہ فارم پاس رکھیں گے، یہاں پہ ایک فارم ہے نکلا ہوا ہے کہ آپ وہ فارم ساتھ لے کے جائیں گے تاکہ آپ کو رستے میں کوئی بھی چیک کرے، پولیس والا کچھ بھی عملہ آپ کو چیک کرے تو آپ وہ دکھائیں، باقاعدہ آپ کے پاس پروف ہو کہ آپ جس کام کے لیے نکلے آپ اسی کام کے لیے جا رہے ہیں، فالتو نہیں آپ باہر نکلے. اور نہ اچھا جیسے ابھی آپ نے پاکستان کی ویڈیوز وغیرہ دیکھی ہوں گی کہ یہاں پر وہ جو ہیں جو باہر نکل رہے ہیں ان کے کان پکڑوا دیتے ہیں اور ڈنڈے شنڈے مار رہے ہیں، تو اس طرح کا کوئی ماحول اٹلی کے اندر تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں ایسا ماحول تو نہیں ہے، لیکن یہاں بہت ہی بڑی مقدار میں جو ہے نا مطلب جرمانہ ضرور ہے، تو لوگ ویسے ہی نکل قانون کا احترام کرتے ہیں، ڈرتے ہیں لوگ. ہاں مطلب قانون یہاں بہت سخت ہے، مطلب فائن ہے باہر نکلنے کا، اور ساتھ میں سچویشن کے حساب سے جو ہے نا قید کی سزا بھی ہے 3 مہینے. اچھا زین، اچھا زین، یہ کچھ دیر پچھلے کچھ دنوں سے پاکستان کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ آ رہا ہے کہ کچھ ویڈیو اٹلی کے حوالے سے یہاں پر زیادہ وائرل ہو رہی ہیں کہ اٹلی کے پریزیڈنٹ رو پڑے، اور ایک اٹلی کا بندہ تھا جس کی پوری فیملی کرونا وائرس کے وجہ سے جو ہے وہ جاں بحق ہوئی ہے، تو اس نے چکس پہ چلانگ لگا دی اور لوگوں نے نوٹوں کی بوریاں جو سڑکوں پہ پھینک دی، اس طرح کے ویڈیو یہ وائرل ہو رہے ہیں، کیا یہ حقیقت ہے، یہ کیا ہے، اس پہ کچھ بتائیں ہمارے ناظرین کو. فرسٹ آف آل ابھی تو میں باہر نکل نہیں سکتا، نہیں تو آپ کو بوریاں دکھاتا جو لوگوں نے باہر پھینکی ہوئی ہے. انتہائی مطلب جو ہے نا واہیات قسم کی نیوز میں نے دیکھی ہے سوشل میڈیا پہ، اور کافی ساری ایسی پوسٹیں دیکھی ہیں جن کا حقیقت کے ساتھ سیرے سے کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا ابھی ریسنٹلی میں نے ایک ویڈیو بھی دیکھی تھی کہ جس میں ویڈیو میں جی لوگ اکٹھے ہوئے ہوئے ہیں ایک جگہ پہ، روزاروں کی تار رو رہے ہیں جی، خدا سے مدد مانگ رہے ہیں. وہ کیا ہے مذہب کے ساتھ اٹیچ کر رہے ہیں، اور یہ ویڈیو مجھے واٹس ایپ پہ میرے ایک دوست نے سینڈ کی تھی، تو میں نے جب اس ویڈیو کو دیکھا تو وہ اس ویڈیو میں اسپینش بولی جا رہی تھی، اور اسپینش تھوڑی بہت اسپینول جو ہے وہ ادھر جانتے ہیں ہماری فیملی میں بھی، تو پتا چلا جی وہ تو کوئی بہت پرانی ویڈیو ہے، وہ الیکشن کی بات ہو رہی تھی اس ویڈیو میں، ووٹوں کی بات ہو رہی تھی، اور وہ امریکہ کی تھی، امریکہ کا ایک اسٹیٹ کا ایک کنٹری ہے پیرو، اس کی ویڈیو تھی، اور اس میں زیادہ کے دار لوگ رو رہے ہیں. فرسٹ آف آل تو پہلا پوائنٹ اس ویڈیو کا یہ بنتا تھا نوٹ کرنے والا کہ اس ویڈیو میں لوگ اتنے اکٹھے ہیں، اور کرونا وائرس کی سچویشن میں یہ تو گلیوں میں نکلنے نہیں دے رہے، تو لوگ اکٹھے ہو نہیں سکتے نا، وہ اکٹھے ہو نہیں سکتے. جی زین، یہ بتائیے گا کہ یہ جو نوٹوں والا ویڈیو ایک وائرل ہوا ہوا ہے کہ اٹلی کے تمام لوگوں نے، کچھ امیر لوگ تھے انہوں نے نوٹ سڑکوں پہ پھینک دیے، یہ کیا سین ہے، اس کے بارے میں کچھ بتائیں، یہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے. ایسے میں باہر نکل نہیں سکتا، نہیں تو آپ کو دکھاتا کہ بھائی بے تحاشا نوٹ گرے پڑے ہیں، تو ٹائم نہیں مل رہا باہر نکلنے کا بھی، اور ویسے بھی حکومت نے لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے، تو انتہائی واہیات قسم کی یار یہ نیوز ہے. مجھے خود میری سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ قوم، مطلب کوئی بھی کریٹیکل ایشو ہوتا ہے، کوئی بھی ایشو ہوتا ہے ورلڈ وائڈ لیول پہ، تو یہ سب سے پہلے اس کو ریلیجیس کے ساتھ کمپیئر کر دیتے ہیں، کبھی کسی چیز کے ساتھ کمپیئر کر دیتے ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. پتا نہیں لوگ فیم لینے کے لیے ایسی فیک نیوز پھیلاتے ہیں، آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ. اور یہ سمجھ سے باہر ہے کہ لوگوں کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ وہ اپنی بجائے اس کے کسی مثبت سرگرمیوں میں اپنی یہ دماغ استعمال کریں،
وہ اس طرح کی فیک چیزیں بنانے کے اندر اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرنے لگ جاتے ہیں. اور اس طرح جتنی انہوں نے محنت اس ویڈیو کو وائرل کرنے کے لیے کی ہے, لوگوں کو کرونا سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر کے لیے کوئی ایسا ویڈیو بنائے تاکہ کسی کے کوئی کام آئے. تو زین آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. پاکستانی عوام جو ہیں ان کی صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے, کوئی پیغام دینا چاہیں گے ہمارے ناظرین کے لیے؟ پیغام تو یہی ہے کہ حکومت نے جو سٹیپ اٹھایا ہے لاک ڈاؤن کا, انہوں نے تو اپنا کام کر لیا ہے, لیکن باقی جو اگلا سٹیپ ہے وہ آپ کا ہے اور ہمارا ہے کہ ہم اپنے آپ کو کس طرح سے سیکیور کرتے ہیں, کس طرح اس کے حوالے سے اس بارے میں سٹیپ اٹھاتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھروں میں رہیں, ہر اس چیز کا خیال کریں, کرونا وائرس سے جو بچاتی ہے اس وہ احتیاطی تدابیر ضرور اپنائیں, اور لوگ جو ہے نا حکومت ان باتوں کو سیریس لیں, اور مطلب سیریس لیں ان چیزوں کو جو ہے نا. جی بالکل, آپ کی بات میں تھوڑا سیکنڈ کروں گا کہ اس کو سیریس لینے کی ضرورت ہے. اور دیکھیں جیسے آپ نے خود بتایا کہ سینکڑوں لوگ ایک دن کے اندر ان کی اموات اٹلی کے اندر ہوئی ہیں, اور یہ بڑی الارمنگ سچویشن تھی. تو اللہ نہ کرے کہ پاکستان میں بھی کوئی اس طرح کے حالات ہوں. یہاں پر بھی کرونا کی وجہ سے اموات ہو رہی ہیں, لیکن وہ ابھی بہت اتنی زیادہ نہیں ہے کہ اس سے خدا نہ خاصہ پہ بہت زیادہ کوئی ہائپ کریٹ ہو جائے. لیکن کیونکہ یہ ایک اہم ایشو ہے, سیریس مسئلہ ہے, تو اس کے لیے ہمیں سب کو احتیاط برتنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ زیان, آپ اٹلی سے ہمیں جوائن کیا تھا اور ہمیں ہمارے ناظرین کو بتا رہے تھے کہ اٹلی کے اندر اس وقت کرونا وائرس کے حوالے سے کیا پوزیشن ہے, اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ جو ویڈیو اٹلی کا نام لے کے یہاں پر وائرل کی جا رہی ہیں ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. زین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور ہمیں آپ کی خیریت سے اپنی بلکہ وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہیں. جب آپ غائب ہو جاتے ہیں کچھ عرصے کے لیے تو پھر مجھے فکر ہو جاتی ہے آپ کی نا. تو ناظرین یہ تو نوازش ہے, نہیں نہیں آپ بھائی ہیں ہمارے. ناظرین آج یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام ٹاپ ٹرینڈ. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنے میزبان احسان باری کو اجازت دیں. شکریہ.